إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. برادران اسلام اور پردانشین خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے ابھی آپ کے روبرو سورۃ المائدہ کی وہ مشہور و معروف آیت تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے تکمیل دین کی بشارت سنائی ہے. اللہ نے کہا کہ الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی، اور دین کو مکمل کر کے اپنی نعمت میں نے تم پر تمام کر دی. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور تمہارے لیے دین کے طور پر میں نے اسلام کو پسند کر لیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں امت مسلمہ کو، امت محمدیہ کو یہ بشارت سنائی کہ دین کا وہ سلسلہ، توحید کا وہ سلسلہ جو آدم علیہ السلام سے چلا تھا، آج وہ مکمل ہو رہا ہے. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جس دین کو لے کر آئے اور جس مقصد کو لے کر آئے، آج وہ مقصد پورا ہوا. اور یہ آیت کب نازل ہوئی؟ ہم سب جانتے ہیں کہ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا تو مناسک حج آپ ادا کر رہے تھے، اس وقت یہ آیت نازل ہوئی. یعنی آپ کے حج کرنے کے ساتھ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کے مکمل ہونے کی بشارت سنائی. ایک یہودی نے حضرت عمر سے کہا تھا کہ امیر المومنین، آپ کی کتاب قرآن مجید میں ایک ایسی آیت ہے، اگر وہ آیت ہماری کتاب تورات میں نازل ہوئی ہوتی تو جس دن وہ آیت نازل ہوئی اس دن کو ہم عید کا دن بنا لیتے. حضرت عمر نے کہا کون سی آیت ہے؟ یہودی نے یہ آیت پڑھی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمت. دیکھو، یہودی سمجھتا ہے کہ یہ آیت کتنا معنی رکھتی ہے، کتنی بڑی بشارت ہے یہ، کتنی بڑی خوشخبری ہے، کتنا بڑا انعام ہے یہ. حضرت عمر نے تب کہا، میں جانتا ہوں کہ یہ آیت کب نازل ہوئی اور کہاں نازل ہوئی. کہا کہ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا، عرفہ کے میدان میں آپ وقوف کیے ہوئے تھے، اس وقت عرفہ کے میدان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی. اللہ نے کہا، اے پیغمبر، آپ حج کر رہے ہیں، وقوف عرفہ کر رہے ہیں، اور آپ کا حج پورا ہونے جا رہا ہے، تو سمجھیے کہ اب دین مکمل ہو گیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا جو آخری سب سے بڑا کام کیا اپنی زندگی میں، وہ حج ہے. 10 ہجری ذی‌الحج کے مہینے میں آپ نے حج کیا، اور اس کے بعد بس 2 مہینے کا وقفہ رہا، ربیع الاول میں آپ کی وفات ہو گئی. تو اس طرح زندگی کا سب سے بڑا کام اور سب سے آخری کام جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، وہ حج بیت اللہ ہے. اور اسی لیے اہل علم کہتے ہیں کہ الیوم اکملت لکم دینکم کی جو آیت ہے، یہ جہاں اپنے اندر بشارت رکھتی ہے، خوشخبری رکھتی ہے، وہیں یہ آیت
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا پیغام بھی اپنے در رکھتی ہے. وہیں آیت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کی ایک طرح سے پیشن گوئی بھی کر رہی ہے. جب دین مکمل ہو چکا تو مطلب یہ کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کا وقت بھی قریب آ چکا. یہی وجہ بھائیو ہم دیکھتے ہیں حج میں آپ نے جو گفتگو فرمائی, حج کے موقع سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطاب کیا, حج کے موقع سے آپ نے جو تقریریں کی, آپ دیکھیے نا اس پوری گفتگو کا اسلوب وصیت کا اسلوب تھا. آپ نے دوران حج میدان عرفہ میں جو خطبہ دیا, منا کے میدان میں جو خطبہ دیا, ان سارے خطبوں کو پڑھ لیجئے. خطبوں کا اسلوب لہجہ بتاتا ہے کہ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وصیت کر رہے تھے. آپ نے کہا ترکت فیکم ما ان تمسکتم بہ لن تضلوا بعدہ کتاب اللہ و سنتی. لوگوں میں تمہارے درمیان دو ایسی چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں کہ جب تک ان دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے تم, ایک اللہ کی کتاب اور دوسری میری سنت و میرا طریقہ. اب غور کیجئے اس اسلوب پر, ترکت فیکم میں تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں, مطلب یہ آپ فرما رہے ہیں کہ دنیا سے میرے جانے کا وقت قریب آ چکا ہے اور بہت جلد میں جانے والا ہوں. اور اسی لیے آپ دیکھیں گے عرفہ کے میدان میں جب آپ کے سامنے 124,000 صحابہ اکرام کا مجمع تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اقرار لیا, ان سے گواہی لی. آپ نے 124,000 کے مجمع سے ایک سوال کیا, آپ نے کہا وَأَنْتُمْ تُسْأَلُونَ عَنِّي فَمَا أَنْتُمْ قَائِلُونَ. آپ نے کہا کہ لوگوں, کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں, حشر کی عدالت میں اللہ تم سے میرے بارے میں پوچھے گا کہ میرے محمد نے, میرے نبی نے, میرے رسول نے تم تک دین کی امانت پہنچائی کی نہیں. پیارے نبی نے کہا لوگوں میرے بارے میں تم سے یہ سوال ہونے والا حشر کے میدان میں. فما انتم قائلون, لوگوں بتاؤ جب اللہ کی جانب سے تم سے یہ سوال ہوگا تم کیا جواب دو گے. 124,000 کے مجمع نے ایک زبان ہو کے کہا نشہد انک قد بلغت وادیت ونصحت. اے اللہ کے نبی گواہ رہیے حشر کی عدالت میں ہم ایک زبان ہو کے گواہی دیں گے آپ کے حق میں, انک قد بلغت وادیت ونصحت, آپ نے اللہ کے دین کی امانت کو پہنچا دیا, کما حقہ پہنچا دیا, اپنی امانت ادا کر دی, اپنی ذمہ داری ادا کر دی. ونصحت, اور ہر طرح سے انسانیت کا اور اپنی امت کی کا خیر آپ نے چاہا, ہم یہ گواہی دیں گے اللہ کے نبی. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی یہ گواہی سننے کے بعد آسمان کی جانب انگلی اٹھائی, آسمان کی جانب انگلی اٹھا کے کہا اللہم اشہد. تین مرتبہ آپ نے کہا اللہم اشہد, اللہم اشہد, اللہم اشہد. اے اللہ گوار ہے, اے اللہ گوار ہے, اے اللہ گوار ہے کہ آج 124,000 کا یہ مجمع گواہی دے رہا ہے کہ دین کی جو ذمہ داری, دین کی جو امانت تو نے میرے سپرد اور حوالے کی تھی میں نے تیرے بندوں تک بغیر کسی کم و بیشی کے پہنچا دیا ہے. تو اس طرح حضرات اليوم اکملت لکم دینکم, یہ جہاں تکمیل دین کی بشارت اپنے اندر رکھتی ہے, وہیں آیت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی پیشن گوئی بھی اپنے اندر رکھتی ہے. اچھا سوال یہ ہے پیارے نبی نے حج کرنے میں تاخیر کیوں کی کہ زندگی کا آخری کام آپ نے حج کیا, جبکہ عمرے آپ اس سے پہلے 3 عمرے کر چکے تھے حج سے پہلے, حج میں تاخیر کیوں ہوئی؟ اس کا ایک بنیادی سبب تھا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ زمانے جاہلیت سے حج ہوتا چلا آ رہا تھا, مشرکین حج کرتے تھے, کفار حج کرتے تھے, اور چونکہ ہر سال کفار اور مشرکین حج کر رہے تھے تو حج میں بڑی بڑی غلطیاں ہو رہی تھیں. کیا ہو رہی تھی؟ ننگے طواف کرتے تھے لوگ. لوگوں کا فلسفہ یہ تھا یہ کپڑے پہن کے صبح شام ہم گناہ کرتے ہیں تو گناہوں کے دھبے ان کپڑوں میں ہوتے ہیں, تو ان لباس ان کپڑوں کو پہن کے جو ہے اللہ کے گھر پہ حاضری نہیں دینی چاہیے, اللہ کے گھر پہ ویسے آنا چاہیے جیسے ماں کے پیٹ سے آئے تھے. اب بے حیائی کے ساتھ ہاں برہنہ لوگ طواف کرتے تھے حالت کفر میں. اچھا تلبیہ کہتے تھے, کیسے کہتے تھے تلبیہ وہ لوگ؟ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک,
الا شريك هو لك تملكه وما ملك. يكون کا تلبیہ لبیک اللهم لبیک، اے اللہ حاضر ہیں، حاضر تیرے گھر پہ حاضر ہیں، لا شریک لک، اور یہ گواہی دیتے ہوئے حاضر ہیں کہ تیرا کوئی شریک نہیں. ہاں الا شریک، ہاں اللہ بس ایک کو تیرے ساتھ شریک کر دیں. وہ کیا تھا؟ بت بٹے ہوئے تھے خاندانوں کے اعتبار سے، ہر قبیلے کا ایک ایک خدا تھا، ہر قبیلے کا ایک ایک بت تھا. تو ہر قبیلے والا کہتے تھا ہم مانتے ہیں تیرا کوئی شریک نہیں پروردگارا، بس ایک ہے، وہ جو ہمارا قبیلے کا خدا ہے نا، بت ہے نا، ہوا وہ اس کو بس تیرے ساتھ شریک کرتے. اچھا وہ بھی کیسا؟ ہوا لک، اے اللہ یہ شریک جسے ہم تیرے ساتھ شریک تیرا رہے ہیں وہ بھی تیرا ہی ہے. تملک ہوا ملک، ہر تو اس کا مالک بھی تو ہی ہے، وہ کسی چیز کا مالک نہیں ہے. اللہ اللہ، دیکھو یہ تلبیہ تھا ان کا. اپنے خداؤں کے بارے میں بھی کیسا ان کا نظریہ تھا، ہاں کہ ان کا مالک بھی اللہ ہی ہے، وما ملک، وہ کسی چیز کا مالک نہیں ہے. اور قرآن نے ایسوں کو مشرک کہا. ہاں اور آج ہمارے نام نہاد مسلمان بھائی جہالت کی، نعوذ باللہ، جہالت کے دلدل میں پھنسے ہوئے ایسی بد عقیدگیاں اپنے اندر رکھتے ہیں کہ قرآن نے جن لوگوں کو مشرک کہا ان کے عقائد کا موازنہ آج کے نام نہاد مسلمانوں کے عقائد سے کر لیا جائے تو الامان والحفیظ. تو اس طرح بڑی بڑی غلطیاں حج میں ہو رہی تھی، اور پیارے نبی چاہ رہے تھے کہ ان غلطیوں کے ہوتے ہوئے حج نہ کریں. اور آپ کو معلوم ہے سن 8 ہجری تک مکے پر کنٹرول مشرکین کا رہا. 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا، تب مکہ مسلمانوں کے کنٹرول میں آیا، اور جب 8 ہجری میں مکے پر مسلمانوں کا کنٹرول ہوا تب سن 9 ہجری میں پہلی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو امیر الحجاج بنا کر ایک حجاج کا قافلہ روانہ کیا، اور ابو بکر کو حکم دیا کہ اس سال اعلان کر دو حج کے دوران کہ آئندہ سال کا جو حج ہے اس میں کسی مشرک کو حج کرنے کی اجازت نہ ہو. آئندہ سال کا جو حج ہے کسی ننگے اور برہنہ شخص کو بیت اللہ میں حاضری کی اجازت نہ ہوگی. زمانے جاہلیت کی یہ روایتیں آج کے بعد ختم ہیں. 9 ہجری کے حج میں حضرت ابو بکر نے جا کے یہ اعلان کیا اور حج کو ان برائیوں سے پاک کیا. جب حج ان برائیوں سے پاک ہوا سن 10 ہجری میں، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا. جب کوئی ننگا طواف کرنے والا نہ تھا، جب کوئی غلط تلبیہ کہنے والا نہ تھا، جب کوئی ایسا ویسے کام کرنے والا نہ تھا، تب چل کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا. اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتراف نعمت کے طور پر صفا اور مروہ کی سعی کرتے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعام کا اعتراف کرتے ہوئے آپ نے کہا تھا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، الحمد للہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. لا الہ الا اللہ وحدہ، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے. انجز وعدہ، اور اس نے اپنا کیا ہوا وعدہ پورا کیا. ونصر عبدہ، اور اس نے اپنے بندے کی رسول کی مدد کی. وَحَزَمَ الْأَحْزَابَ وَحْدَهُ، اور اس تنہا ذات نے مشرکین کی ساری فوجوں کو شکست دی. وہ جو پیارے نبی جب مکے سے نکالے گئے نا، بہت دکھی تھے، غم زدہ تھے. اس وقت سفر ہجرت میں آیت نازل ہوئی تھی، اللہ نے وعدہ کیا تھا، اے پیغمبر جس مکے سے آج بے بسی کے عالم میں آج نکالے جا رہے ہیں، ہمارا وعدہ ہے بہت جلد وہ دن آنے والا ہے جب اس مکے میں آپ فاتحانہ شان سے داخل ہوں گے اور اس مکے پر آپ کا قابو ہوگا اور آپ کا کنٹرول ہوگا. یہ وعدہ اللہ نے کیا تھا سورہ قصص میں، ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، کیا جب نازل ہوئی. تو سن 8 ہجری میں جب یہ مکہ فتح ہو گیا، اللہ کا یہ وعدہ پورا ہوا، اور مسلمان جب پرامن طریقے سے بیت اللہ کا حج کرنے لگے، تب اللہ کے نبی نے اعتراف نعمت کے طور پر اقرار کرتے ہوئے یہ ذکر کے طور پر، دعا کے طور پر یہ پڑھا تھا کہ لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ. آج بھی ہر حاجی کے لیے، عمرہ کرنے والے کے لیے صفا اور مروہ کی سعی کرتے ہوئے، صفا پہ بھی یہ دعا پڑھنا مسنون ہے اور مروہ پہ بھی یہ دعا پڑھنا مسنون ہے. تو محترم بھائیوں اور محترم بہنوں، فریضہ حج عظیم فریضہ ہے، اسلام کا 5واں رکن ہے، جو ہر صاحب حیثیت مسلمان پر فرض ہے،
اللہ نے کہا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین، اور اللہ کے لیے لوگوں پر اس کے گھر کا حج کرنا فرض کر دیا گیا ہے ہر اس مسلمان پر، من استطاع الیہ سبیلا جو وہاں تک پہنچنے کی سکت اور استطاعت رکھتا ہو، اور اللہ کا کرم ہے کہ حج فرض ایک مرتبہ کیا گیا کہ ایک مرتبہ کوئی حج کر لے فرضیت ثابت ہو جائے گی، نفل حج جتنے چاہے کرو لیکن فرض زندگی میں ایک مرتبہ، بخاری کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا کہا لوگو اللہ نے تم سب پہ حج فرض کیا ہے حج کرو، ایک صحابی اٹھے مجمع عام سے کہا افی کل عام یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی کیا ہر سال حج فرض ہے ہم پہ؟ پیارے نبی خاموش رہے، صحابی نے پھر سوال دہرایا افی کل عام یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے ہم پر؟ میرے نبی خاموش رہے، صحابی نے تیسری مرتبہ کہا افی کل عام یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ پیارے نبی پھر خاموش رہے، اور تھوڑی دیر کی خاموشی کے بعد کہا کہاں ہے وہ سائل، کہاں ہے وہ پوچھنے والا جس نے یہ سوال کیا تھا کہ ہر سال حج کرنا فرض ہے کیا؟ لوگوں نے کہا وہ دیکھیے وہ موجود ہیں، آپ نے کہا اگر تمہارے سوال کے جواب میں میں لفظ نعم ہاں کہہ دیا ہوتا ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا اور تمہارے اندر کبھی اس کی استطاعت نہ ہوتی، تو پھر آپ نے صحابہ کو نصیحت کی کہ جب بھی میں کوئی حکم دیتا ہوں بیجا سوالات نہ کیا کرو، جتنا حکم دیا جا رہا اتنا کیا کرو، بیجا سوالات کرو گے تم اپنے اوپر پابندیاں لاد لو گے، کثرت سوال کے مزاج کو پیارے نبی نے ناپسند کیا، خصوصاً جب زمانہ نزول وحی ہو اس وقت آپ کثرت سوال کے مزاج کو ناپسند کرتے تھے، کہتے تھے خاموش رہو، جو حلال ہے وحی الہی خود بتائے گی کہ کیا حلال ہے، جو حرام ہے وحی الہی خود بتائے گی کہ کیا حرام ہے، اور وحی الہی جن باتوں سے خاموش ہے تو اس کا مطلب یہ کہ وہ جائز ہے، وہ ناجائز ہوتے تو وحی الہی خاموش نہ ہوتی، جن چیزوں کا چلن عام ہے ان کے بارے میں تم آگے سوال کرو گے اور آسمان سے جواب آ جائے کہ ناجائز ہے تو قیامت کی صبح تک آنے والے مسلمانوں کے حق میں تم مجرم بن جاؤ گے کہ تمہارے سوال کی وجہ سے ایک جائز چیز ناجائز ہو گئی، تو کثرت سوال کے مزاج کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا۔ بھائیو مسلمانوں میں ایک غلط فہمی پائی جاتی ہے حج کو لے کر، حج جیسے ہم نے کہا فرض ہے اور زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے، پیارے نبی نے چونکہ زندگی کے آخری ایام میں حج کیا اور ہم اس کا پس منظر آپ کو بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کرنے میں جو تاخیر کی اس کا سبب کیا تھا اور اس کا ریزن کیا تھا ابھی ہم نے آپ کو بتایا، مسلمانوں میں اور یہ خاص کر یہ تصور برے صغیر کے مسلمانوں میں کہ حج زندگی کا سب سے آخری کام ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو نتیجے میں جوانی میں حج کرنے کا تصور، حالانکہ اب بہتر ہوئے حالات پہلے کے مقابلے میں، پہلے تو یہ تصور تھا برے صغیر کے مسلمانوں میں حج زندگی کا آخری اور فائنل کام ہے، زندگی کی ساری مصروفیتوں سے فارغ ہو جاؤ، خود کی شادی ہو گئی، بچے ہو گئے، بڑے بچوں کی پرورش کر دی، بچوں کو پڑھا دیا، بچوں کی شادی کروا دی، ان کا بزنس سیٹل کر دیا، لائف کے زندگی کے سارے منصوبوں سے اب فارغ ہو گئے تو سمجھتے ہیں کہ اب بس آخری کام باقی ہے حج کرنا، حج کر لو اور حج کرنے کے بعد آ کے ملک الموت کے انتظار میں بیٹھے رہو گے کب اللہ کی جانب سے بلاوا آئے گا۔ اس تصور کی وجہ سے عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں اور دیکھا جاتا تھا برے صغیر سے جو حاجی حضرات آتے ہیں اکثر بوڑھے آتے تھے، سمجھ رہے ہیں؟ اور حادثات ہوتے، حادثات کی زد پہ سب سے زیادہ آنے والے بھی یہی ہوتے، دوسرے ممالک میں یہ تصور نہیں ہے، یاد رکھنا دوسرے ممالک میں یہ تصور نہیں، وہ تو پہلی فرصت میں حج کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ملیشیا ہے، ملیشیا کی تہذیب ہے، ملیشیا کا کلچر ہے، ارے وہاں شادی سے پہلے حج ہو جاتا ہے، شادی سے پہلے عمرے ہو جاتے ہیں، بلکہ وہاں کی صورتحال یہ ہے جب لڑکے کے لیے لڑکی کا انتخاب ہوتا ہے اور لڑکی کے لیے لڑکے کا انتخاب ہوتا ہے، ایک وجہ ترجیح یہ ہوتی ہے کہ لڑکے نے حج کیا ہے کہ نہیں، لڑکی نے حج کی ہے کہ نہیں، لڑکی نے کتنے عمرے کیے، لڑکے نے کتنے عمرے کیے۔ ہم دوسرے ممالک سے دیکھتے ہیں جوانی کے عالم میں لوگ حج کر لیتے ہیں، اور برے صغیر سے جانے والوں کی اکثریت ان لوگوں کی ہوتی ہے جو بڑھاپے کے شکار ہوتے ہیں، تو یاد رکھنا
یہ تصور غلط ہے کہ حج زندگی کا آخری کام ہے، فائنل کام ہے، بڑھاپے میں کرنے کا کام ہے، یہ تصور بالکل غلط ہے۔ جب آپ کے پاس اتنا مال آ گیا، اتنی دولت آ گئی، اتنا پیسہ آ گیا کہ آپ آسانی سے بیت اللہ جا کے آ سکتے ہیں، تو آپ پہ حج فرض ہو گیا۔ حج کو ٹالنا نہیں چاہیے، حج میں تاخیر نہیں کرنا چاہیے۔ فرض کیجئے کوئی نوجوان ہے، 16-17 سال کا ہے، باپ کا انتقال ہو گیا اور امیر باپ کا بیٹا ہے، باپ کا انتقال ہونے کے ساتھ ہی اس کے پاس وراثت میں 50 لاکھ کروڑ 2 کروڑ آ گئے، حج فرض ہو گیا اس نوجوان پر۔ یہ نہ سوچے ابھی میں 17 سال کا ہوں، شادی نہیں ہوئی، بزنس سیٹل نہیں ہوا ہے، ابھی میری تعلیم جاری ہے، انجینئر بننا ہے، ڈاکٹر بننا ہے، فلاں کرنا ہے، بعد حج کریں گے۔ نہیں نہیں نہیں، غلط ہے۔ جیسے تمہاری ملکیت میں اتنا پیسہ آیا کہ تم آسانی سے بیت اللہ تک جا کر واپس آ سکتے ہو، لوٹ سکتے ہو، حج فرض ہو گیا، فوراً حج کرنا چاہیے۔ اور ہم دیکھتے ہیں معاشرے میں ایسے بد قسمت لوگ بھی پائے جاتے ہیں، ایسے محروم لوگ بھی پائے جاتے ہیں معاشرے میں۔ اللہ اللہ، دنیا گھوم چکے ہیں، دنیا گھوم چکے ہیں، کس کے لیے؟ بزنس کے لیے، کاروبار کے لیے، تجارت کے لیے، سیر و تفریح کے لیے۔ امریکہ جا چکے، یو کے جا چکے، رشیا جا چکے، چائنا جا چکے، دنیا کے کسی بھی ملک کا نام لے لو، ماشاءاللہ جا چکے۔ مکہ جانے کی توفیق ہوئی؟ نہیں، ابھی توفیق نہیں ہوئی۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، دنیا آپ کے قدموں پہ ہے اور آپ کو توفیق نہیں ہوئی کہ نہیں ہوئی کہ یہ قدم سرزمین مکہ کی طرف بڑھے، یہ قدم سرزمین مکہ کی طرف اٹھے، فریضہ حج بیت اللہ کے لیے، عمرہ کے لیے۔ ایسے کتنے لوگ ہیں، نہ والعیاذ باللہ، محروم لوگ ہیں، بدقسمت لوگ ہیں۔ تو لہذا یہ تصور غلط ہے کہ حج زندگی کا آخری کام ہے، فائنل کام ہے، بڑھاپے میں کرنے کا کام ہے۔ نہیں، اللہ نے آپ میں سے جن کو بھی مال دیا ہے، استطاعت دی ہے، پہلی فرصت میں کوشش کریں حج کو جانے کی، جو سبیلیں آپ اپنا سکتے ہیں اپنائیں۔ دیکھو حج کا معاملہ اتنا اہم ہے، شریعت کہتی ہے کہ اگر کسی وجہ سے آپ نہیں پہنچ سکتے، معذور ہیں، بہت بیمار ہیں، سفر نہیں کر سکتے ہیں، شریعت کہتی ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی عذر ہو، خود نہیں پہنچ سکتے مکے تک، تو اپنے نام سے دوسروں کو پہنچاؤ، اسی کو کیا کہتے ہیں؟ حج بدل کہتے ہیں، حج بدل کروا۔ شریعت نے کہا انتقال بھی اگر ہو چکا تمہارے ماں باپ کا اور وہ حج نہیں کیے ہیں، وفادار اولاد ہونے کی علامت یہ ہے کہ اپنے وہ ماں باپ جو بنا حج کے انتقال کر چکے ہیں، ان کی جانب سے حج بدل کرو۔ قبیلے جوہینہ کی ایک خاتون صحابی آئی پیارے نبی کی خدمت میں اور آ کے کہا، یا رسول اللہ، ان امی نظرت ان تحج، اے اللہ کے نبی، میری ماں نے نظر مانی تھی کہ وہ حج کرے گی، لیکن ہوا یہ کہ نظر تو مان لیا اور انتقال کر گئی، حج نہیں کیا انہوں نے۔ افا حج عنہا، کیا میں اپنی ماں کی جانب سے میں حج کر سکتی ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بتاؤ، اگر تمہاری ماں پہ قرض ہوتا، لوگوں کا قرض ہوتا، تو اس کی ادائیگی کی ذمہ داری تم پہ ہوتی کہ نہیں، اور ادا کرنے کی کوشش تم کرتی کہ نہیں؟ صحابیہ نے کہا ضرور۔ کہا کہ جس طرح لوگوں کا قرض ادا کرنے کی ذمہ داری تم پر عائد ہوتی ہے، یہ اللہ کا قرض ہے، یہ بھی ادا کرو۔ آپ نے صحابیہ سے کہا کہ حج کرو۔ اور دوسری حدیثیں آتی ہیں، ایک صحابی نے آ کے اپنی بہن کے سلسلے میں ایسی کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو بہن کی جانب سے حج بدل کرنے کا حکم دیا، باقی اجازت دی۔ ہاں، اہل علم یہ ضرور کہتے ہیں حج بدل کے حوالے سے کہ جو حج بدل کر رہے ہیں تو چاہیے کہ پہلے ان کا حج ہو چکا ہو، پہلے ان کا اپنا حج ہو چکا ہو۔ ایسے ہی لوگ دوسروں کی جانب سے حج بدل کریں جن کا اپنا حج ہو چکا ہو، جو اپنے فریضے حج سے فارغ ہو چکے ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران حج سنا، ایک صاحب کہہ رہے تھے، لبیک عن شبرمہ، لبیک عن شبرمہ، اے اللہ، شبرمہ کی جانب سے تیرے دربار میں حاضر ہوں میں، شبرمہ کی جانب سے تیرے دربار میں حاضر ہوں میں۔ پیارے نبی نے ان صاحب کو رکایا، پوچھا کہ یہ شبرمہ کون؟ انہوں نے کہا، اخ لی او قریب لی، اللہ کے نبی، میرے بھائی ہیں یا میرے رشتہ دار ہیں؟ آپ نے کہا، حججت عن نفسک، آپ نے کہا اپنا حج کر چکے ہو کیا تم؟
انہوں نے کہا کہ نہیں میرا حج نہیں ہوا ہے. آپ نے کہا حج عن نفسک ثم حج عن شبرما, پہلے اپنا حج کرو اور اپنے حج سے فارغ ہونے کے بعد آئندہ سالوں میں شبرما کی جانب سے حج کرو. آپ نے ان کو حکم دیا یہ جو حج ہے اس کو اپنی جانب سے کر لینا. اس حدیث سے اہل علم نے استدلال کیا ہے کہ حج بدل کرنے والے کے لیے شرط یہ ہے کہ ان کا اپنا حج ہو چکا ہو. اس سے حج کی اہمیت کو سمجھا جا سکتا ہے. نماز آپ دوسروں کی جانب سے نہیں پڑھ سکتے لیکن حج آپ دوسروں کی جانب سے کر سکتے. لیکن یہ کس کے لیے؟ میں بزنس میں مشغول ہوں, مکہ نہیں جا سکتا, حج بدل کراؤں, نہیں اس کی اجازت نہیں. یہ معذوروں کے لیے, بیماروں کے لیے, کمزوروں کے لیے اور مرحومین کے لیے, جو جن کے پاس معقول عذر ہوتا ہے, جو از خود بیت اللہ جا نہیں سکتے, مکہ پہنچ نہیں سکتے, حج بدل کی اجازت ان کے لیے. تو بہرحال محترم بھائیوں اور محترم بہنوں, ہر سال سال میں ایک مرتبہ موسم حج لوٹ کے آتا ہے, پلٹ کے آتا ہے. حج کرنے والے لوگ ہر ملک کے چند ہزار ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے ملکوں میں 25,000-50,000, ہندوستان جیسے ملکوں میں لاکھوں میں بھی یہ تعداد جاتی ہے. لیکن یاد رہے کہ حج گرچہ ہر سال چند نمائندہ لوگ کرتے ہیں, لیکن حج کا جو میسج ہے, حج کا جو پیغام ہے, وہ دنیا کے ایک ایک مسلمان کے لیے ہے. اس پیغام کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے. حج ہم میں سے چند لوگ کریں گے لیکن حج کا جو پیغام ہے, حج کا جو میسج ہے, وہ ہم میں سے ہر شخص کے لیے ہے. اور حج کا سب سے بڑا میسج کیا ہے جانتے ہیں؟ اللہ کی وحدانیت کا اعلان, اللہ کی توحید کا اعلان, شرک سے بیزارگی کا اعلان, شرک سے برات کا اعلان. یہ حج کا سب سے بڑا سبق ہے. تجدید ایمان, عقیدہ توحید کی تجدید. اسی لیے حجاج کرام تلبیہ کہتے ہیں. تلبیہ میں کیا ہے؟ شرک سے برات کا اعلان ہے, شرک سے بیزارگی کا اعلان ہے, جھوٹے خداؤں سے بغاوت کا اعلان ہے. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. ہر سال دنیا کے لاکھوں حجاج لا شریک لک, لا شریک لک کہہ کر اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا اعلان کرتے ہیں, اقرار کرتے ہیں, اعتراف کرتے ہیں. تو لہٰذا یہ جو پیغام ہے عقیدہ توحید کی تجدید, جس گھر کا یہ لوگ قصد کرتے ہیں, حجاج کرام جس گھر کا قصد کرتے ہیں, یہ وہ خانہ قبل, وہ خانہ کعبہ ہے, اور یہ وہ قبلۃ الموحدین ہے کہ جس کی ایک ایک اینٹ توحید کی بنیاد پر رکھی گئی. خلیل اللہ سے اللہ نے کہا تھا, وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. یاد کرو جب کہ ہم نے ابراہیم خلیل اللہ کے لیے بیت اللہ کی جگہ متعین کر دی, مقرر کر دی, اور ابراہیم کو یہ پیغام دیا کہ بیت اللہ تعمیر کرنا ہے کن بنیادوں پر, اللہ تشرک بھی شیئا, اس کی ایک ایک اینٹ توحید کی بنیاد پہ رکھنا, میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا, وطہر بیتی للطائفین والقائمین والرکع السجود, اور میرے گھر کو پاک صاف رکھو طواف کرنے والوں کے لیے, قیام کرنے والوں کے لیے, رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے. یہ پیغام تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ابراہیم خلیل اللہ کو. تو لہٰذا اسی گھر کا حج ہوتا ہے. دل میں ہم غیر اللہ کو بسائے ہوئے ہوں, دل میں ہم شرک کے عقیدے کو بسائے ہوئے ہوں, بیت اللہ کے ہزاروں چکر بھی لگا لو کوئی فائدہ نہیں. جب تک یہ جو عقیدہ توحید کا سبق ہے, آپ کا حج آپ کو موحد نہ بنائے, آپ کا حج آپ کو توحید کا سبق نہ پڑھائے, آپ کا حج جھوٹے خداؤں سے آپ کو بیزار نہ کرے, آپ کا حج کرنا نہ کرنا دونوں برابر ہیں. آپ صحیح معنوں میں تبھی حاجی کہلائیں گے, اور صحیح معنوں میں آپ کا حج مبرور ہوگا جب آپ کا حج اللہ کی وحدانیت کا سبق آپ کو پڑھائے, توحید کی عظمت سے آپ کا دل معمور ہو جائے, شرک کی قباحت سے آپ واقف ہو کر شرک کی تمام اقسام اور وسائل و ذرائع سے آپ بیزارگی کا اعلان نہ کر دیں. ورنہ عقیدے شرک کو دل میں بسائے ہوئے بیت اللہ کے ہزاروں چکر لگا لو, منا مزدلفہ عرفہ میں ٹہر لو, کوئی فائدہ نہیں. ابو جہل و ابو لہب بھی اسی سرزمین پہ رہا کرتے تھے, یہ نہ بھولو. عقیدے توحید اور فریض حج بیت اللہ کے اثرات, امت مسلمہ پر جو اجتماعی اثرات ہوتے ہیں, اس کو
غیر مسلم کہاں تک محسوس کرتے ہیں؟ ایک مستشرق کا، مستشرق کسے بولتے ہیں؟ مغرب کے لوگ جنہوں نے مشرق کے علوم پڑھے. ایک کرسچن مستشرق کا جملہ ہے، اس جملے کو بتا کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. وہ کہتا ہے سیظل الاسلام، میں نے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں امت مسلمہ کی اجتماعیت پر، پوری امت پر حج کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، اور اس کو غیر مسلم کیسے محسوس کرتے ہیں، کس نظر سے دیکھتے ہیں. ایک مستشرق کہتا ہے سیظل الاسلام صخرۃ عاتیہ تتحتم علیہا سفن التبشیر ما دام للاسلام ہذہ الدعائم الاربع. اس نے کہا اسلام، اسلام ایک چٹان کی طرح دنیا میں ثابت رہے گا، اور کرسچینٹی کے سفینے اس چٹان سے ٹکرا ٹکرا کر پاش ہوتے رہیں گے جب تک اسلام اور مسلمانوں کے پاس چار چیزیں باقی ہیں. اس نے سب سے پہلے کہا قرآن، جب تک مسلمانوں کے پاس قرآن باقی ہے. اس کے بعد اس نے کہا کہ خطبۃ الجمعہ، جمعہ کی یہ مناسبت، ہفتے میں ایک دن جو مسلمان حاضری دیتے ہیں، سب کی بیٹری چارج ہوتی ہے ہفتہ بھر کے لیے، یہاں سے وہ انرجی لے کے جاتے ہیں. کہا پہلے قرآن، اس کے بعد اس نے کہا جمعہ، خطبہ جمعہ کی یہ مناسبت، اور تیسرا اس نے کہا معتمر الحج، حج کا جو عالمی سی مینار ہے، ہر سال دنیا بھر سے مسلمان جا کے وہاں جمع ہوتے ہیں اور اخوت اور بھائی چارگی کے ماحول میں ایسے خوشگوار ایام گزار کے آتے ہیں کہ حج کا یہ پیغام دنیا کے کھیڑے کھیڑے، کونے کونے، دیہات دیہات تک جاتا ہے، اور اخوت و بھائی چارگی، اپنائیت اور اتحاد کا عجیب مظہر یہ حج پیش کرتا ہے. اور چوتھے نمبر پہ اس نے کہا اظہر یونیورسٹی، اس کا اپنا، اس کی اپنی سوچ ہے اظہر یونیورسٹی، ورنہ تو جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ تو اظہر یونیورسٹی سے کہیں آگے چل رہے، سمجھ رہے. تو کہنا یہ ہے کہ حج کرتے چند لوگ ہیں، لیکن حج کا پیغام ساری امت کے لیے. تو ہر سال جب موسم حج آتا ہے، ایام حج آتے ہیں، ہمیں ان اسباق کو بھلانا نہیں چاہیے، ان اسباق کو فراموش نہیں کرنا چاہیے. اللہ نے آپ کو اگر استطاعت نہیں دی ہے، لیکن حج کا پیغام تو آپ ہر سال اپنے دل میں اس پیغام کی تجدید کر سکتے ہیں. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو بھی بھائی بہن ہمارے حج بیت اللہ کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں، اللہ ان کے سفر کو آسان کرے، ان سب کو حج مبرور کے ساتھ لوٹائے، اور ہم میں سے جو بھی ابھی تک حج بیت اللہ کی سعادت حاصل نہیں کر سکے ہیں، اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور جلد از جلد حج کرنے کی سعادت اللہ انہیں نصیب فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، انه تعالى جواد کریم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. وصلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین والملائکۃ المقربین والخلفاء الراشدین. اللهم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم واجعلنا منهم آمین. واخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا تجعلنا منهم آمین. عباد اللہ رحمکم اللہ، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.